معاشرہ مجھے گالی سمجھتا ہے. میری بہت اچھی فرینڈ کی شادی تھی, میں کمرے میں جانے لگی ہوں تو اس کی مدر نے مجھے وہاں پہ روک دیا, نکاح ہونے والے نحوست کا سایہ پڑے گا. آئی ایم بیوٹیفل, آئی بلانگ ٹو اے ویری ویل ریسپیکٹڈ فیملی, آئی ایم اسٹرانگ, آئی ایم ویل ایجوکیٹڈ. نحوست کا سایہ کیونکہ ایک آدمی نے مجھے طلاق دے دی. آئی گاٹ میرڈ ایٹ دی ایج آف 21. میرا جو بیبی ہے وہ ہوا ایٹ دی ایج آف 22. بائی 22 and a half آئی واز ڈیورسڈ. بچپن سے ہم بڑے ہوتے ہیں نا تو ہمارے ایک ہی فوکس ہمارے پیرنٹس نے لگایا ہوا ہوتا ہے کہ جی شادی کرنی ہے, شادی ہونی ہے. ہماری ذات جو ہے ڈائریکٹ ایسوسیٹ ہو جاتی ہے شادی ہونے سے. شادی مقصد نہیں ہے, شادی ایک سٹیپ پہ زندگی گزارنے میں جو آپ کے ساتھ ہو جاتا ہے. ہماری سوسائٹی میں فقدان ہے اس چیز کا کہ اپنے آپ کو ترجیح دی جائے. ماں باپ نہیں سکھاتے اپنے آپ کو ترجیح دینا, تو ہم ایسے رشتوں ایسے سچویشنز میں پھنسے رہتے ہیں کہ جو ہمیں تکلیف دے رہے ہیں, جو ہمیں ڈسٹروائے کرتے. میں اپنے 7th semester آف یونیورسٹی میں تھی, میرے لیے بہت مشکل تھا. ہر کوئی جانتا تھا کہ اس یونیورسٹی میں 7th semester بیچلرز کہ یہ ایک طلاق یافتہ عورت ہے. میرے لیے یہ تھا کہ میں اپنے بچے کا خیال کیسے رکھوں گی, میرے بچے کی تربیت صحیح ہو رہی ہے, کیونکہ ہر انگلی میری طرف اٹھے گی کہ اس کی تربیت, اگر کچھ بھی غلط کرتا ہے کہ اس کی تربیت اس کی ماں نے کی ہے. ایموشنلی, مینٹلی, فائنینشلی چیزوں کو دیکھنا تھوڑا سا وقت لگتا ہے. میں اپنی فرسٹ جاب میں گئی تھی, وہاں پہ میں کام کر رہی تھی, مجھے چلتے پھرتے آدمی کہتے تھے یہ دیکھو بریانی کی پلیٹ ہے. اس معاشرے میں فیس کرتی ہوں لوگوں کی گندی نظریں, لوگوں کی ہنسی اپنے اوپر, کوئی انسان یہ ڈیزرو نہیں کرتا. تکلیف, تانے, منحوس کہلائے جانا, کوئی یہ ڈیزرو نہیں کرتا. کیوں؟ کیونکہ اس کی طلاق ہو گئی ہے. مارکیٹ میں ریجیکٹڈ مال کو بکنے میں کیا ایشوز فیس ہوتی ہیں؟ سستے میں مل جائے بہترین ہے, مہنگے میں نہیں چلے گا. ایکسیپٹنس کے لیے جب اس کو کوئی اپروچ کرتا ہے تو وہ سمجھتی ہے کہ واقعی میں یہ بندہ میرے ساتھ مخلص ہے. اور مرد جو ہیں اس کمزوری کو, عورت کی کمزوری, محبت کی جو ضرورت ہوتا ہے اس کو مینیپولیٹ کرتا ہے. اینڈ میں جو پرابلم ہوتا ہے وہ خالی اماں ابا کا ہوتا ہے, نہیں ہو سکتی کیونکہ اماں نے کہا طلاق یافتہ عورت سے شادی نہیں کی. اماں کے مائنڈ میں یہ خیال کیسے آیا؟ طلاق کوئی سزا نہیں ہے. کس نے کہا کہ طلاق یافتہ عورت خوش نہیں رہ سکتی؟ دیر از نو لنک بٹوین ڈیوس اینڈ ہیپینس. دا لنک بٹوین ہیپینس از مائی پرسپشن آف دس لائف. عورتوں کو بالکل اس بات کا احساس ہو چکا ہے کہ ان کو مرد کے لیے, مرد کی فارم میں صرف ایک پارٹنر کی ضرورت ہے. وہ فائنینشلی بھی انڈیپینڈنٹ ہیں, وہ خوش بھی رہ سکتی ہیں, ان کو سپورٹ چاہیے کہ وہ بندہ دوسرا جو ٹیبل پہ اور کیا لا رہا ہے.